فنحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رمضان نامی مبارک مہینہ بہت تیزی نال گزرنا جائز ہے، دس دہاڑے گزر رہے ہیں اور یارواں دہاڑا ہے، یارواں رمضان، یارواں روزہ ہے. زندگی نے پتہ نہیں لگتا نا کتنی اسپیڈ نال، کتنی تیزی نال زندگی پہ گزر رہی، لیکن اصلی بدبختی گل ہو ایسی جگہ جیسے مبارک مہینہ سال کا ویسے پیتا ہے، لیکن اس اس مہینے میں قدر نہیں کر سکتے ہیں، اس کا شکر نہیں کر سکتے ہیں، اس کی قدر نہیں کر سکتے ہیں. اس کی قدر کیسے اس کی طرح پہ قدر کرنے کا مراد یہ ہے اس کی کیسی رمضان ہے مہینے نے جو ہے وقت سال کا نصیب پیتا ہے، جیسا اسی قدور اتنا گزارا جس میں ہے کہ میں قیمتی بڑھا ہوں. جس طرح پیچھے جو بھی تو سمجھ رہا کہ رمضان کے دن رات ہے، ایک ایک منٹ ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی ہے کہ اس حدیث کو سمجھاتوں نے کہ جس وقت رجب میں مہینہ جب نبی علیہ السلام بیٹھا ہے، نبی پاک علیہ السلام دعا کرنا ہے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، کہ اللہ تو رجب نگر شعبان ہے جیسا برکت نصیب فرما اور بس نہ رمضان نہ پہنچا. اور تو یہ جو حدیث کی فضائل ان پہ اس کی اہمیت نبتہ قرآن و سنت کو لگتا ہے، تو ہم سے آپ لوگ سوچنا ہے کہ اس رمضان کا مہینہ کتنا قیمتی بنانا ہے، ابھی وہ ساری غلط ساری حقیقت سے رسم ہے. تو دیکھو جی، کسی شے کی ناقدری کرو نا، ناقدری ناقدری کرنا اللہ پاک بندے کو روکی ایسا کہتا ہے، ناقدری کسی شے کی بھی کرو کیا کہتے ہیں اللہ پاک، نیکی کی توفیق دینے والا اللہ پاک ہے، لا حول ولا قوۃ الا بالله. نیکی کی توفیق کرتا ہے کب ہوئے اور برائی کی بولو بچنے کی طاقت بھی اللہ کی طرف ملتی ہے نا، بچنے آپ نے بس نکال نہیں نا، لیکن اس کی ناقدری کرا خدا نہ خواستہ نہیں کیا، اس نے بولو توبہ نہ کرا، روزن کرے ناقدری کرا، ٹائم قیمتی آپ نے نہ بڑھاوا. دیکھو اللہ پاک اس طرح یہ روزے رکھنے کی توفیق دی گئی نا، اللہ پاک کی توفیق کینسر نہ کہیں کینسر نہیں جیسا کو کینسر نہ اللہ پاک ناقدری کو ناقدری تو اللہ پاک بیٹھا کے ناقدری بڑی بڑی بہت بڑی بات ہے، اس سے کوئی چیز ہے وہ بڑا گناہ ہے ناقدری. دو یہ کل عرض کر دیا ہوں، دیکھو اسی رمضان کی فضیلت دمو سننے ہیں، میں بھی دو ہی جمعے کو تری جمعے کو تقریبا بیان بھی کرنا ہوں رمضان کے فضائل، اس نے روزے نہیں ملنا ہے، اس نے نماز پڑھنے نہیں ملنا ہے، سبق پڑھنے نہیں ملنا ہے، سبحان اللہ کا نہیں پتہ بھی ملنا ہے. لیکن اسا ایک حدیث پاک تے غور کیتا جی کہ حدیث پاک نبی علیہ السلام کی طرف ارشاد فرمائی،
منبر میں تھے، ایک دفعہ جو ہے رسول منبر پر تشریف فرما ہے، اور منبر کی پہلی سیٹ پہ نبی علیہ السلام نے قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیٹ پہ قدم رکھا تو پھر فرمایا آمین، تیسری سیٹ پہ قدم رکھا تو پھر فرمایا آمین. بس صحابہ کرام اللہ رسول نے کچھ نہیں کہ یا رسول اللہ اسد آج تو پہلے کر تو سائن کر نہیں رکھا کہ آمین آپ نے کرے آج تو پہلے نہیں رکھا تو سائن کو تو کہنے میں تیرے بھی آمین آمین کس نے کر کے آتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیر ارشاد فرمائی لمبی ایک حدیث ہے جس میں تفصیلی موضوع کے بعد اشارہ کر حل کرنا کہ نبی علیہ السلام فرمائے کہ حضرت جبریل میرے کو لائے فرشتہ اور آپ کے پنا ماترے گلے ارشاد فرمائی پنا ترے گلے نے جو ایک گھر کی بھی ارشاد فرمائی بلکہ بدعا دے دیے ہیں بدعا بدعا تری ایک دیکھ بدعا مگر ہیں کوئی دیتی ہے کہ اللہ اللہ کو مجھے برباد ہو مجھے کو مسلمان کو مسلمان جڑا رمضان کا مہینہ پا گئے کہ آپ نے اللہ نے بولو آپ نے بخشش نہ کروا سکے کہ نبی علیہ السلام نے دیکھی آ گئے آمین آ گئے بس آئیں ایک پھر ہونا رمضان کا مہینہ کا فضیلت تو سامنے ہے لیکن دوی پاس اس طرح کہ سوچا سمجھا کہ بھائی کہ میں بد دعائی اتنا شامل ہو جاتا میں رمضان کی کتنی قدر بھی کرنا ہوں اس مہینے کی کتنی قدر بھی کرنا ہوں اپنے گناہوں کو بچنا کا کتنا ہوں اور اللہ کو اپنے گناہوں کی معافی کتنی مانگی ہے توبہ کتنی کی دی ہے آئندہ میری کی نیت ہے آئندہ توبہ نہ کر کوئی وقت بنا ہے گزری ہو تو توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کی پکی نیت یہ سامنے توبہ نصوحہ تو قرآن حکم بھی کیا ہے کہ ایمان والا توبہ کرو گے کہ توبہ تو وہ نسو کا صحیح پکی توبہ کرو گے آئندہ نہ کرنے نیت تو بھائی ایسی سوچنا کہ اس لیے اس رمضان ہے اس سوال ہے اس رمضان ہے کتنا کی پوری بنانا ہے تو وہ سنی بس یہ جو بھی ہم نے اگر اسی وہ پاڑی ہو جائے وہ پاڑی ہو جائے جو پہ لے جائے ہون گے اسی وہ ہو جائے ہون گے کو تو سیدھا معاشرہ کا اسی ہم کو نہیں کرتا سانس کر دینا مسجد سے نکل کرنا ہوئے لیکن قدر سے تو کچھ بھی نہیں وہ ہے نام ہے بھائی قرآن جو چلی جا رہا ہے بھائی کہا ہے کہ بیٹے پہن سوتے پہن تب کوئی مار کوئی جس کا نہیں رہا بیان کر رہا ہے کہ اسی سے بیان کر رہا ہوں میرے سب ہے کہاں جو بتنے ایک ہی منٹا ہے کہ جہاں مقصد جو دلوا دے پہ سام گیا کبھی کی گھر لے اس سرم مطلب کی بھی کسا نہیں کوئی عمل کرنے نہیں کوئی نہ کہتے کوئی دین پہ چل رہے ہیں کوئی سکھنے ہیں نیت بھی کوئی نہیں نیت ہی کوئی نہیں تو بنا سوچے رمضان ہے میں نے کہا آپ آپ نے کہا اس نیت کی درستی بھی نہیں کرنا آپ نے کہا کہ کوئی دین سے پڑھنے کوئی اس عمل کرنے کی کوئی کوشش رمضان ہے میری بی بی سی نے تبر کوئی اس باتیں نہیں ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جلد جبریل نے اس پر دعائی اندر شامل ہو سکی نہ ہو سکی کہتے کہ بدعا صرف کرے حضرت جبریل کرے بدعا دے وہ ہمیں خود دکھا دی ہے یہ فرشتہ نہ سردار ہے لیکن حضرت جبریل بدعا کی ہے اس نے نبی پاک علیہ السلام کو تو آمین آتی ہے وہ تو آمین وہ تو اللہ رسول امام الانبیاء آمین آکھیے تو اس غلط اس بدبائی تو اسے کوئی شک نہیں ہو سکنا بھئی تو کتنی بڑی بدبختی ہے بس یہ یہ بھئی اللہ معاف کرے دیکھو تو سامائیں ناقدری تو ہے کہ ایک تو سامائیں باپے سنانا دے میں جاگے اللہ سنانا کہ ناقدری کے ایک چیز ہونے ہے قدر ہی کے ایک چیز ہے جو لوگ روز ہیں قدر کرنا ہے مسلمان کا مسلمان اگر کوئی غیر مسلم کافر آدمی بھی اگر روزے میں مہینے قدر کر رہا ہے کہ اللہ پاکوں سے بھی یقین کرو بعض اگر اللہ پاکوں سے بھی کرو کر رہے ہیں ایک مجوسی ہے نا مجوسی مجوسی وہ سانے جو تکی تکی نے پوجا کرنا ہے تکی نہ پوجا رہی ہے کافر لیکن رہے نا مسلمان ہے بھلے میں جائے مسلمان ہے تو ایک ہی ایک دفعہ روزے میں مہینہ آ گیا روزے میں مہینہ آ گیا دیکھیے مجوسی کا کہ راتی پتہ ہی اپنے بچے کی آنا ہے تو سا مقدر تو کہا قدر تو کرتا ہے کہ واپس آنا ہے اپنے بچے ہیں مجوسی کا کہ آپ کے آنا سمجھانا ہے آنا ہے کو یہی ہوں جڑا مہینہ ہے پہ گیا یہی مہینہ مسلمان ہے نا اس رمضان کا مہینہ ہے اس مہینے مسلمان روزے رکھتے ہیں
مسلمان اس میں روزے رکھنے اسی رکھی کہ روزے ہو جائیں رکھنے ہیں اسی رہنے ہیں مذہب کریں گے سن مذہب ہو رہے لیکن میں تو ساتھ نصیب کر رہا ہوں کہ خبردار ہو سکے کہ کسی آدمی بچے آپڑے آتا ہے کہ کسی بندے وقت بھیج رہا تو بھائی مسلمان انسان ہے کہتے کو کھانا پینا کی طرح مسلمان انسان ہے کوئی شے کھا سو تو نہ پی سو کیوں کہ ہم نے یہ مطلب ہے کہ سر کی تو کہتے ہیں ماشاء اللہ کھانا پینا نہیں کرتے ہیں لہذا تو اسی وقت بھی کہتے ہیں انسان نے کھانا پینا نہ کر سنا ہوئے وہ سمجھایا آپ نے بال بچے پیار کری وہ ایک تو جو ہے کہ بھائی اس نے بچہ کہتے بازار گیا نا بازار بازار کے تو بچہ اس نام کوئی چیز کہتے تھے کھانے پینے لگتا ہے بازار ہے اس بھی وہ پتہ لگا ہے کہ رئیس نے میرے بغیر کوئی بازار ہے یاد ہے بازار میں کوئی چیز کھا دیتی تھی رئیس نے سمجھایا تیرا ہے نا کھا سکتی تو نہیں اس سے کہا ہے جی